बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आप देख रहे हैं और न्यूज़ एट 9 में आपको मैं खुश आमदीद कहूँगा। आज भी मेरे पास ख़बरें हैं काफ़ी, उनका आगाज़ करता हूँ। आपको बताता हूँ कि आज ख़बरों में एक तो ज़बरदस्त किस्म की परफॉर्मेंस रही है अरशद नदीम जेवलिन थ्रोवर हैं पाकिस्तान के, और उन्होंने ओलंपिक्स 2024 के लिए क्वालिफाई कर लिया है। उसके अलावा एक किस महंगी पड़ गई, किस यानी किसको क्या कहते हैं, बोसा, एक बोसा महंगा पड़ गया है एक बहुत बड़े ऑफिशियल को। तो वो बताऊंगा आपको। विराट कोहली ने कुछ ऐसा किया है कि क्रिकेट बोर्ड उनका नाराज़ हो गया है। तो विराट कोहली ने क्या किया है ये आपको बताएंगे। स्क्वॉश के हवाले से ख़बरें हैं। स्क्वॉश चल रही है इस वक्त, दूसरी ऑल पाकिस्तान चीफ ऑफ नेवल स्टाफ स्क्वॉश चैम्पियनशिप चल रही है। उसका क्वार्टर फाइनल मरहला मुकम्मल हो गया है और सेमीफाइनल का अब लाइनअप आ गई है, तो वो आपको बताऊंगा। उसके अलावा भी ख़बरें हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मामलात हैं, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स के मामलात हैं। उसके अलावा भारत की रुकनीत मुअत्तल हो गई भाई, तो इंडिया की रुकनीत जो मुअत्तल हुई है उसके हवाले से भी बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स में अब सूरत हाल ये है कि प्लेयर्स के साथ बात तो कर रहा है पीसीबी, लेकिन इस वक्त अभी तक नए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं आए। तो जब तक सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं आते वही पुराने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स पर चलेंगे और चल रहे हैं खिलाड़ी, क्योंकि कॉर्पोरेट कल्चर का ये अंदाज़ ही होता है कि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट ताज़ा नहीं बना तो ही पुराने कॉन्ट्रैक्ट्स पे चलते हैं। पीसीबी के हवाले से मैंने मौक़िफ़ लिया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का, तो वो ये कहते हैं कि कोई रिफ नहीं है प्लेयर्स के दरमियान और सारे मामला ठीक तरह से तय हो जाएंगे, ये मामला है। और उसके साथ साथ पीसीबी के चेयरमैन ज़का अशरफ साहब भी लाहौर हाई कोर्ट पहुँच गए हैं और उन्होंने दरख्वास्त दे दी है लाहौर हाई कोर्ट में, और कि उनके ख़िलाफ़ जो मामला चल रहा है कि उनको डिसमिस किया जाए, जो आईपीसी की तरफ से आया इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन की जो वजारत है पाकिस्तान में, जिसके एहसान मज़ारी साहब वज़ीर हैं। उन्होंने ये एक दरख्वास्त दी थी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को कि सियासी तकर्री जो की गई हैं मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में उनको बरतरफ़ किया जाए। तो सियासी तकर्री कहा जाता है कि क्योंकि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे चेयरमैन हैं ज़का अशरफ साहब, तो इनको डिसमिस किया जाए। तो इसको रोकने के लिए ज़का अशरफ साहब भी पहुंच चुके हैं लाहौर हाई कोर्ट। अब देखें ये मामला कहाँ जाता है। अब बात कर लेते हैं कि किस महंगी पड़ गई, किस को महंगी पड़ गई। किस महंगी पड़ी है जी, स्पेन की जो फ़ुटबॉल एसोसिएशन है उसके जो प्रेसिडेंट हैं उनको महंगी पड़ गई। उनका नाम है लुइस प्रेसिडेंट साहब का, और उन्होंने क्या किया था, क्योंकि देखें स्पेन की टीम अभी हाल ही में वीमेन वर्ल्ड कप जीती है, वो आई थी, उसकी एक पजीराई थी, वेलकम सेरेमनी थी। तो उन्होंने एक खिलाड़ी को जिनका नाम है जेन बरमूसो, वीमेन प्लेयर हैं, खातून खिलाड़ी हैं, किस किया उन्होंने, ही हैज़ किस्ड, और वो उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ था। ये बड़ा अजीब उन्होंने फ़ील किया। तो जो फुटबॉल फेडरेशन है फीफा, उसने डिसिप्लिनरी कमेटी ऑफ फीफा ने इनके ख़िलाफ़ डिसिप्लिनरी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। तो अभी आने वाली ताज़ा इत्तला के मुताबिक स्पेनिश फुटबॉल एसोसिएशन के जो सदर हैं उन्होंने अपने जो अमल था उसको उन्होंने कहा कि वो एक्साइटमेंट में हो गया था, क्योंकि बहुत बड़ी खुशी है स्पेन के लिए, वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती है स्पेन ने। वो ओहदे से मुस्ताफ़ी होने से उन्होंने इनकार कर दिया है। तो ये मामला है। अब देखिए इसमें क्या होता है। अब जी भारत की रुकनीत मुअत्तल हुई है। भारत की रुकनीत मुअत्तल किस में हुई है? भारत की जो आलमी रेसलिंग की जो बॉडी है उसने भारतीय रेसलिंग फेडरेशन की रुकनीत मुअत्तल कर दी, और मुअत्तली की वजह ये है कि अभी तक इंतखाबात भारतीय रेसलिंग फेडरेशन में नहीं हुए हैं, जो वजह बनी है इस मुअत्तली की। और अब इस मुअत्तली का क्या नुकसान होगा भारत को? भारत के जो खिलाड़ी हैं, जो एथलीट्स हैं, जो रेसलर्स हैं, वो आलमी मुकाबलों में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। तो ये थी सूरत हाल। उसके अलावा अब बात कर लेते हैं हम स्क्वॉश की, और सबसे अहम बात मैं बताऊंगा आपको, अरशद नदीम के बारे में बात बहुत अहम करनी है, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। वो सबसे अहम बात है, अरशद नदीम ने हमारा सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया एक मरतबा फिर। दूसरी ऑल पाकिस्तान नेवल चीफ स्क्वॉश चैम्पियनशिप चल रही है और क्वार्टर फाइनल मरहला इसका मुकम्मल हुआ। कराची के रोशन खान जहांगीर खान स्क्वॉश कॉम्प्लेक्स में खेली जा रही है, और आज जो मुकाबले हुए उसमें महबूब बरादरान बड़े मशहूर हैं। एक भाई तो उनके बड़े मशहूर हैं, फरहान महबूब,
وہ تو جیت گئے اپنا مقابلہ. 2 ہے بھائی ٹوٹل جو مقابلے جیتے ہیں اور ایک بھائی کو شکست ہوئی ہے. خوشحال خان کو شکست دی فرحان محبوب نے 3-0 سے, اور اس کے علاوہ دفاعی چیمپئن ناصر اقبال نے ہرا دیا محبوب کو 3-0 سے. یہ جو محمود ہیں یہ باہر ہو گئے. تو پوری ٹیلی کی اگر بات کریں تو اسرار احمد نے ازلان کو ہرایا 3-0 سے, وقار نے ہرایا ہے انس کو 3-1 سے, اور ویمن کیٹیگری کے مقابلوں میں اگر دیکھیں تو نورالعین نے ہرایا ہے سائمہ شوکت کو 3-1 سے. معروف علی ہیں, انہوں نے کومل خان کو ہرایا 3-0 سے. اس کے علاوہ مریم نے ہرایا رشنا محبوب کو 3-2 سے, اور زینب نے بیٹ کیا ہے آمنہ کو 3-0 سے. تو یہ کوارٹر فائنل مرحلہ مکمل ہوا اس چیمپئن شپ کا, اور اس کے بعد اب سیمی فائنل مرحلہ کھیلا جائے گا. اب آ جائیے وراٹ کوہلی صاحب نے ایک کام کیا ہے جس کی وجہ سے بھارتی کرکٹ بورڈ ان سے ناراض ہو گیا. وراٹ کوہلی نے ایسا کیا کیا؟ دیکھیے, بھارتی کرکٹ بورڈ نے ٹیسٹ لیے تھے کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ, اور وراٹ کوہلی نے یہ کیا کہ اپنے انسٹاگرام پر انہوں نے فٹنس ٹیسٹ کی اپنا یو ٹیسٹ جو ہوتا ہے ون آف دی پارٹس آف فٹنس ٹیسٹ, یو ٹیسٹ کا رزلٹ انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پر لگا دیا, اپنے انسٹاگرام پر انہوں نے لگا دیا. جو نتیجہ ہے جو انہوں نے وراٹ کوہلی نے لگایا تھا وہ 17.2, لیکن خیر انہوں نے لگا تو دیا, لیکن بھارتی بورڈ اس وجہ سے ناراض ہے کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جو سینٹرل کانٹریکٹ آپ کو دیا گیا ہے اس کے مطابق آپ یہ نہیں کر سکتے. تو وراٹ کوہلی اس حوالے سے وراٹ کوہلی اور کرکٹ بورڈ کے درمیان جو بھی معاملہ چل رہا ہے وہ چل رہا ہے, لیکن وراٹ کوہلی کو بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے نا. جب سینٹرل کانٹریکٹ آپ نے سائن کیا, آپ اتنے پیسے لیتے ہیں, میری اطلاع کے مطابق قریب 7 کروڑ کا ان کا سینٹرل کانٹریکٹ ہے, 7 کروڑ سالانہ بھارتی روپیز کی بات ہو رہی ہے. تو اتنا بھاری کانٹریکٹ جب لیتے ہیں تو یو ہیو ٹو ابائڈ بائی دا رولز اینڈ ریگولیشنز ایز ویل. تو وراٹ کوہلی نے یہ غلط کیا جس کی کہ ان کو تنبیہ بھی ہوئی ہے, اور اس کے علاوہ جو بھی معاملہ BCCI اب کرے گا وہ ہوگا. اب آ جائیے آخری خبر کی طرف. یہ لاسٹ ہے خبر, لیکن اٹ از ناٹ دا لیسٹ بائی اینی اسٹینڈرڈ. ارشد ندیم, واہ صاحب واہ, ارشد ندیم صاحب آپ نے تو کمال ہی کر دیا. ارشد ندیم پاکستان کے جیولن تھرور ہیں اور میاں چنو سے ان کا تعلق ہے, اور یہ بہت ہی زبردست ایتھلیٹ ہیں. اس سے پہلے بھی کامن ویلتھ گیمز میں جو ایک پچھلے سال ہوئے تھے اس میں بھی انہوں نے گولڈ میڈل حاصل کیا تھا, اور پاکستان کی طرف سے گولڈ میڈل جیتنے والے 1996 کے بعد اس ایونٹ میں گولڈ میڈل جیتنے والے کھلاڑی بھی بنے. تو بہت شاندار پرفارمنس انہوں نے ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ میں بھی دی ہے جو بوڈاپیسٹ ہنگری میں ہوئی آج, اور اس میں یہ 8 فائنل مرحلے میں پہنچ گئے ہیں. زبردست کامیابی ہے ارشد ندیم کی. ارشد ندیم نے 86.79 میٹر نیزہ پھینکا اور اپنی تیسری اٹیمپٹ میں یہ کرنے میں وہ کامیاب ہوئے. اس سے پہلے انہوں نے جو اٹیمپٹ کی تھی اس کے حساب سے انہوں نے 70.63 اور 81.53 نیزہ پھینکا تھا. اب 27 اگست کو ہوگا یہ فائنل راؤنڈ. اس میں اور بھی کھلاڑی شامل ہیں, اور اس میں نیرج چوپڑا بھی ہیں بھارت کے, زبردست قسم کے بھارت کی جانب سے جیولن پھینکتے ہیں وہ, اور انہوں نے بھی مقابلہ جیتا ہے اور وہ بھی فائنل راؤنڈ میں ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان دونوں کھلاڑیوں نے پیرس اولمپکس کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا جو 2024 میں ہوں گے. اس حوالے سے بات یہ ہے کہ کوالیفیکیشن جو رکھی گئی تھی نا, کوالیفیکیشن کے لیے جو بیرومیٹر تھا اس ایونٹ میں وہ تھا 85.50, یعنی 85.50 آپ کو 3 اٹیمپٹس میں پھینکنا ہی ہوگا. یہ صورتحال تھی. تو دونوں ہی ایتھلیٹس کامیاب رہے ہیں, اور جو نیرج چوپڑا نے پھینکا وہ 88.79 میٹر نیزہ پھینکا. تو یہ آپ نیرج چوپڑا کو بھی مبارک ہو, اور ساتھ ساتھ ارشد ندیم صاحب نے تو ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا. ارشد ندیم صاحب یو آر اے اسٹار آف پاکستان. ہمارا یہ فرض ہے ایز میڈیا پرسن کہ آپ کی جو کامیابیاں ہیں اس کو اجاگر کریں تاکہ یہ کھیل آگے بڑھے اور دوسرے ایتھلیٹس بھی آئیں اور پاکستان کا نام روشن کریں. پاکستان میں ایتھلیٹکس ہو یا دیگر کھیل کوئی بھی ہو, ماں سوائے کرکٹ کے, اس کی حال برا ہے. اس میں پیسے نہیں ہیں, اس میں ریکگنیشن میڈیا کی طرف سے نہیں ملتی, کیونکہ پاکستان کی عوام 70 بلکہ 80 بلکہ میں تو کہتا ہوں 85 سے 90% عوام کو شوق ہی کرکٹ دیکھنے کا ہے. نہ صرف وہ دیکھتے ہیں بلکہ وہ کوچنگ بھی کرتے ہیں, وہ سلیکشن بھی کرتے ہیں, وہ کپتانی بھی کرتے ہیں, وہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. آن سوشل میڈیا ہم یہ عام سی بات ہم دیکھتے ہیں. تو ارشد ندیم کو مبارکباد,
پورے پاکستان کو مبارکباد 27 اگست کو. امید ہے کہ آپ ایک مرتبہ پھر چیمپئن شپ حاصل کریں گے, اس میں جو سپریم ٹائٹل جو ہے وہ حاصل آپ کریں گے. اور آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں کرکٹ کی. تیسرا ون ڈے کل ہوگا, کل افغانستان اور پاکستان کے درمیان ہوگا, تو اس میں امید ہے کہ پاکستان جیتے گا, اور جیتنے کی کوشش تو یقیناً کرے گا, کیونکہ پاکستان اگر جیت جاتا ہے تو 3-0 لیڈ کے ساتھ وہ ون ڈے کرکٹ میں دنیا کی صف اول کی ٹیم بن جائے گی پاکستان. اس کے علاوہ بھی ویمن ٹیم نے پریکٹس کی ہے, ساؤتھ افریقہ کی ٹیم آنے والی ہے, اس کے خلاف ون ڈے اور T20 کی ایک سیریز کھیلی جائے گی. تو یہ تھا آج کا نیوز ایٹ 9. مجھے اجازت دیجیے, سبسکرائب کر سکتے ہیں آپ چینل کو. خدا حافظ.